अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन वहुवल मुईन। इस्लामी बैंकिंग में हमारी आपके साथ गुफ्तगू जारी थी और हम ऐसे ख़ास फ़िक़ही क़वानीन को बयान कर रहे थे जिनकी मदद से मुरव्वजा बैंकिंग को इस्लामी बैंकिंग में तब्दील किया जा सकता है और इस्लामी क़वाइद व ज़वाबित में ढाला जा सकता है। आज जिस अक़्द का हमने इंतख़ाब किया है उसका उन्वान है वकालत। आम तौर पे आप लोगों ने वकील और वकालत की इस्तिलाह तो सुनी होगी। लुग़वी एतबार से कलिमा वकालत वकला से इसमें मस्दर है और नियाबत के माना में आता है, यानी किसी के ज़िम्मे किसी काम को लगाना और उस पर ट्रस्ट करना। फ़िक़ही इस्तिलाह में और फ़िक़ही नुक़्ता नज़र से वकालत किसी के ज़िम्मे किसी काम को लगाना है जो वो उसे अपनी ज़िंदगी में अंजाम दे। इस अमर को वकालत कहते हैं। अक़्द वकालत के बाकायदा अरकान है, जिस तरह दूसरे उकूद के अरकान हमने आपकी खिदमत में बयान किए। पहला रुकन इजाब व कबूल है। मशहूर शिया फ़ुक़हा की नज़र में वकालत एक ऐसा एग्रीमेंट है कि जिसके दुरुस्त होना इस बात पर मौकूफ़ है कि तरफ़ैन इजाब और कबूल करें, चाहे वो अरबी में हो चाहे वो गैर अरबी ज़बान में मुश्तमिल हो। दूसरा रुकन इसका तरफ़ैन मुआमिला और तरफ़ैन वकालत है, यानी मुवक्किल और वकील का होना इसमें बहुत ही ज़रूरी है। मुवक्किल किसको कहते हैं? मुवक्किल ऐसे शख्स को कहते हैं जो किसी दूसरे को अपना काम अंजाम देने की जिम्मेदारी सौंपता है, इस शख्स को मुवक्किल कहते हैं। वकील किसको कहते हैं? वकील वो शख्स है जो मुवक्किल की जानिब से बेउनवान नायब मुंतखब होता है ताकि उस काम को अंजाम दे जिस काम को मुवक्किल खुद अंजाम नहीं दे रहा और मुवक्किल ने उसके जिम्मे लगाया है कि वो उसकी नियाबत में उस काम को अंजाम दे। वकालत की बाकायदा शराइत है। जिस तरह से हमने बाकी तमाम उकूद की शराइत बयान की, इसी तरह से अक़्द वकालत में भी मुतआक़िदैन के लिए बाकायदा शराइत है। और वो शराइत क्या है? यानी दोनों बालिग होने चाहिए, आकिल होने चाहिए, क़स्द और इरादे के ज़रिए से वो इस अक़्द वकालत को इंशा करें, इख्तियार के ज़रिए से करें। इन शराइत का दोनों मुतआक़िदैन में होना नहायत ज़रूरी है। तीसरा मसला जो यहाँ बयान करना ज़रूरी है वो मोरद वकालत है। मोरद वकालत किसको कहते हैं? यानी वो काम जो अक़्द वकालत के तहत वकील के ज़िम्मे लगाया जाए उसे मोरद वकालत कहा जाता है। वकालत की बाकायदा शराइत हैं जिनमें से किसी एक के भी फ़क़दान की वजह से अक़्द वकालत बाकायदा तौर पर बातिल हो जाता है और इसकी कोई शरई हैसियत और वैल्यू नहीं रहती। पहली शर्त यह है कि मोरद वकालत मुवक्किल पर बेनफ्स नफीस अंजाम देना वाजिब न हो। यानी अगर मुवक्किल किसी को कहता है कि मेरी तरफ से मेरी वाजिब नमाज तुम अंजाम दे दो, तो ये वकालत के लिए दुरुस्त नहीं है, क्योंकि नमाज उस पर बेनफ्स नफीस अंजाम देना वाजिब है। इसी तरह रोज़ा है, इसी तरह हज है। तो वो काम जो मुवक्किल पर बेनफ्स नफीस अंजाम देना वाजिब हो, वो उस काम में अपना किसी को नायब मुकर्रर नहीं कर सकता। अलबत्ता उसकी ज़िंदगी के बाद अगर उसका कोई नायब इन उमूर में मुकर्रर किया जाए तो वो एक अलहदा बहस है। दूसरा मसला, खुद मोरद वकालत मालूम होना चाहिए, यानी किसी मजहूल काम पर किसी को वकील करार नहीं दिया जा सकता। इसी तरह से मोरद वकालत मुअय्यन होना चाहिए। गैर मुअय्यना उमूर पर भी वकालत अंजाम नहीं दी जा सकती है। और इसी तरह मोरद वकालत गैर शरई उमूर पर मुश्तमिल नहीं होना चाहिए, यानी आप किसी को किसी गैर शरई और गैर अखलाकी काम पर अपना वकील मुकर्रर नहीं कर सकते। मुबाह कामों में उनको अपना वकील मुकर्रर किया जा सकता है। अक़्द वकालत की बाकायदा खुसूसियात हैं। मशहूर शिया फ़ुक़हा वकालत को बाकायदा तौर पर अक़्द शुमार करते हैं और अक़्द वकालत को उक़ूद जायज़ा में से शुमार करते हैं। यानी ऐसा अक़्द है कि जिसे तरफ़ैन जब चाहें उसे फ़स्ख़ कर सकते हैं, उक़ूद लाज़िमा में से नहीं है। अलबत्ता जैसे हम इस्लामी बैंकिंग में गुज़िश्ता अपनी गुफ्तगू में ये बयान कर चुके हैं कि बाज़ उक़ूद को उक़ूद जायज़ा से उक़ूद लाज़िमा में तब्दील किया जा सकता है, और वो अक़्द सुल्ह है कि जिसके ज़रिए से हम अक़्द वकालत को अक़्द लाज़िमा में तब्दील कर सकते हैं इस्लामी बैंकिंग में। लेकिन खुद अक़्द वकालत जो है वह अक़्द उक़ूद जायज़ा से है और जब चाहे इसे फ़स्ख़ किया जा सकता है।
اگلا مسئلہ جو یہاں پر بیان کرنا ضروری ہے وہ یہ ہے کہ وکالت کی ایک اہم خصوصیت یہ ہے کہ وکیل یا موکل کی وفات کے بعد عقد وکالت خود بخود باطل ہو جاتا ہے اور ورثہ میں منتقل نہیں ہوتا۔ عقد وکالت کے بنیادی احکام کیا ہے؟ پہلا حکم یہ ہے کہ وکیل کے لیے امین ہونا ضروری ہے، یعنی انسان کسی غیر امین شخص کو جو ہے وہ وکیل مقرر نہیں کر سکتا۔ اب ایک امین شخص کو انسان نے انتخاب کیا ہے، اسے اپنا وکیل مقرر کیا ہے، تو اس کے بعد اگر وکیل سے کوئی مال طلب ہو جاتا ہے یا کوئی نقصان ہو جاتا ہے تو جب تک وکیل افراط و تفرید کا شکار نہ ہو وہ ضامن نہیں ہے۔ اگلا مسئلہ جو یہاں پر بیان کرنا ضروری ہے وہ یہ ہے کہ وکیل کے لیے اجرت کا معین ہونا ضروری ہے، یعنی در حقیقت وکیل اپنی وکالت کے عوض میں کچھ اجرت کا مطالبہ کر سکتا ہے اور اجرت کی مقدار باہمی توافق کے ذریعے سے طے کی جا سکتی ہے کہ وہ کتنا اس پہ معاوضہ وصول کرے گا۔ اور تیسرا حکم جو یہاں بیان کر رہا ہوں آپ کی خدمت میں وہ یہ ہے کہ عقد وکالت کے لیے تنجز کا ہونا ضروری ہے، یعنی غیر معلق ہو، کسی دوسرے کام کے اوپر متوقف نہ ہو۔ مشہور شیعہ فقہا کا نظریہ یہی ہے کہ عقد وکالت کے لیے منجز ہونا اس کا ضروری ہے، کسی دوسرے امر پر متوقف اور موقوف نہیں ہونا چاہیے۔ وکالت کی باقاعدہ طور پر اقسام ہے، وکالت عام ہے اور وکالت خاص ہے۔ وکالت خاص کس کو کہتے ہیں؟ جس میں وکیل کے لیے کسی خاص کام کو انجام دینے کی ذمہ داری معین کی گئی ہے، کسی خاص قسم کا تصرف اپنے اموال میں موکل اس کے لیے قرار دیتا ہے کہ وکیل میرے اموال میں خاص قسم کا تصرف انجام دے سکتا ہے، مثلا میرا گھر فروخت کر سکتا ہے، میرے مثلا فلاں کام کو انجام دے سکتا ہے، میرے کمپنی کے یا پراپرٹی کے فلاں معاملات کو دیکھ سکتا ہے۔ تو ایسے امور میں وکالت کو وکالت خاص کہتے ہیں۔ اور وکالت عام دوسری قسم ہے جس میں تصرف کا مورد واضح اور مشخص نہیں ہوتا ہے، یعنی مورد وکالت میں گوناگون قسم کے تصرفات جو ہیں وہ موکل نے اپنے وکیل کے لیے قرار دیے ہوتے ہیں اور مقرر کیے ہوتے ہیں کہ جس میں وکیل کا ہاتھ کھلا ہوتا ہے جیسے بھی وہ ان امور میں تصرف کرے۔ ہمارا اصلی محور جس کی وجہ سے ہم نے عقد وکالت آپ کی خدمت میں بیان کیا وہ اسلامی بینکنگ ہے۔ اسلامی بینک معمولاً سرمایہ کاری ڈپازٹ کے لیے عقد وکالت سے استفادہ کر سکتے ہیں، اور بینک ڈپازٹر کے وکیل کی حیثیت سے ان سے ارکام کو وصول کر سکتا ہے اور انہیں منافع بخش سرگرمیوں میں استعمال کر سکتا ہے۔ طریقہ کار یہ ہوگا کہ باقاعدہ اس کا ایک ایگریمنٹ تیار کیا جائے گا، اور اس ایگریمنٹ کے تحت جب موکل جو ہے وہ بینک کے پاس آتا ہے تو بینک اس سے سرمایہ جمع کرتے وقت اس سے یہ معلوم کر لیتا ہے کہ اسے وکالت عام دینی ہے یا وکالت خاص دینی ہے۔ اگر وکالت خاص دے گا تو پھر وہاں پر موکل جو ہے وہ معین کرے گا کہ بینک نے اس کی جانب سے کس امر میں اور کس اقتصادی پروجیکٹ میں سرمایہ کاری کرنی ہے، یہ وہاں پر معین ہونا ضروری ہے۔ لیکن اگر وکالت عام دے گا تو اس صورت میں بینک جو ہے وہ موکل کو یہ بتا دے گا کہ آپ کی طرف سے میں وکیل ہوں کہ اسلامی عقود میں سے کسی بھی پروفٹ اور سرمایہ بخش عقد میں آپ کی طرف سے اس سرمایہ کاری کو کروں گا، آپ مجھے اس وکالت دیں۔ وہ کہتا ہے کہ ٹھیک ہے، آپ کو میری طرف سے اجازت ہے۔ تو اس ایجاب و قبول کے بعد بینک باقاعدہ طور پر اکاؤنٹ ہولڈر جو اس کا موکل ہے اس کی طرف سے وہ وکیل قرار پاتا ہے، تاکہ اسلامی سرمایہ کاری کے ذریعے سے ایسے منافع بخش عقود کے اندر سرمایہ کاری کرے جس سے خود موکل کو بھی فائدہ ہو اور وکیل یعنی بینک کو بھی فائدہ ہو۔ البتہ اس میں اس طرح سے بھی قابل تصور ہے کہ بینک جو ہے وہ دو افراد کے درمیان ارتباط برقرار کر سکتا ہے اسی سرمایہ کاری کے متعلق، یعنی موکل سے کہتا ہے کہ آپ مجھے وکیل قرار دو تاکہ میں آپ کے لیے ایک خاص پروجیکٹ کا انتخاب کروں جس پروجیکٹ میں آپ کے سرمایہ کو سرمایہ کاری کروں، یعنی میں کسی دوسرے شخص کو آپ کا سرمایہ دوں گا اور اس سرمایہ میں میں موکل ہوں گا اور وہ طرف جو ہے وہ میرا وکیل ہوگا اور اس پروجیکٹ میں وہ سرمایہ کاری کرے گا۔ اور یہاں پر در واقع عقد وکالت جو ہے وہ دو طرفہ ہوتا ہے، یعنی اکاؤنٹ ہولڈر جو موکل ہوتا ہے اس کی جانب سے خود بینک وکیل ہوتا ہے، اور پھر بینک جو ہے وہ خود موکل بنتا ہے اور ایک وکیل کو انتخاب کرتا ہے کہ جو اقتصادی پروجیکٹ میں اس کے لیے سرمایہ کاری کرے، اور یہ اسلامی نقطہ نظر سے بالکل
درست ہے اور حلال طریقے سے سرمایہ کاری کرنے کا ایک بہترین راستہ ہے۔ ہمارے ساتھ رہیے گا، ہم اسی طرح سے آپ کی خدمت میں اسلامی عقود کو بیان کریں گے کہ جن کے ذریعے سے مروجہ بینکنگ کو اسلامی بینکنگ میں تبدیل کیا جا سکتا ہے اور ملکی معاشیات کی ترقی میں بہترین کردار ادا کیا جا سکتا ہے۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہ۔